تصویر میں نظر آنے والے شخص کا نام جم تھورپ ہے. یہ پہلا لوکل امریکی تھا جس نے امریکہ کے لیے دو گولڈ میڈل جیتے. یہ تصویر 1912 کی ہے. اگر آپ غور سے دیکھیں تو تصویر میں جم تھورپ نے دو رنگ کے موزے پہنے ہوئے ہیں. 1912 میں جب پہلی بار اوکلاہوما سے تعلق رکھنے والے ایک لوکل امریکی نے انٹرنیشنل گیمز میں حصہ لیا تو کسی سازشی عناصر نے اس کے آرام دہ اور اس کے پاؤں کے ساتھ جو ایڈجسٹیبل شوز تھے وہ چرا لیے تاکہ وہ کوئی بھی کھیل جیت نہ سکے. جم تھورپ کی قسمت اچھی تھی کہ اسے ردی کی ٹوکری میں دو موزے مل گئے اور ساتھ میں شوز بھی, مگر ایک شوز تھوڑا بڑا اور ایک چھوٹا تھا. بڑے شوز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے اسے دو موزے پہننے پڑے. جم تھورپ نے وہ شوز پہن کر ثابت کر دیا کہ کوئی بھی سازشی عناصر آپ کی زندگی کی خوشیاں نہیں چھین سکتا. اس دن جم تھورپ نے امریکہ کے لیے دو گولڈ میڈل جیت کر اپنا نام تاریخ میں امر کر دیا اور ہمارے لیے یہ مثال چھوڑ دی کہ کوئی بھی آپ کی زندگی سے خوشیاں چوری نہیں کر سکتا, چاہے وہ جتنی مرضی سازشیں کر لے.